صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین خمسۃ اطفی بها حر الوباء الحاتم المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تمامی احباب مل کے آقا کریم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھیں. صلاۃ و سلام. صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ. عبادت نا کوئی بھی محروم نہ رہے. حضور کی بارگاہ میں ہم سب نے استغاثہ پیش کرنا ہے تو مل کے کہہ لیں عبادت نا تصور میں تیرے
عبادت اسی کو کہتے ہیں، تصور میں تیرے رہنا عبادت اسی کو کہتے ہیں، تصور میں تیرے رہنا عبادت اسی کو کہتے ہیں، کیونکہ رندوں کے لیے میں خانی، رندوں کے لیے میں خانی کی ہر رسم عبادت ہوتی ہے، رندوں کے لیے میں خانے کی ہر رسم عبادت ہوتی ہے، دل پر کو بٹھا کر پیش نظر چہرے کی زیارت ہوتی ہے، تصور رہنا عبادت اسی کو کہتے ہیں، مدینے دیا تاجداروں ہر وقت تیری محبت چرانے ہوں، تیرا تصور ہے نماز پڑھنے آ تیرا خیال ملائے، حج کرنے آ تیرا تے تیریاں اداواں سمجھ کے، روزہ رکھنے ہوں تیری ادا سمجھ کے، نماز پڑھنے ہوں تیری ادا سمجھ کے، سونے تو تے ساڈے دلاں وچ وسنا، کل دنیا نے منظر ویکھے آئے بڑے بڑے لرز گئے نے، جدو نبی دے غلام مہا جاندے نے پھر دین وی مصطفیٰ دا باقی رہ جاندا ہے، تے مل کے گلا تصور میں تیرے رہنا عبادت اسی جگاوا تھا کہ میرے بھی ابو ایوب دیوانگو جیا جا خوشیاں منایا، سارے پڑھو قبولیت کھڑیاں نہیں عرض کر لو سونے، ساڈے پکارن چ دیر ہو سکتی ہے تیرے آن چ دیر نہیں ہو سکتی، ایک ویری نگاہ مار دے آ جا منا یا، مل کے کہلو نبی دی نات ایک ویری آ جاؤ، نماز روزے پڑھنے کیوں سونے جے آ جا تے میں خوشیاں منایا، رسول اللہ وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا کے بعد
اس کے لاڈلے اور پیارے محبوب امام الانبیاء فخر الانبیاء شب اسراء کے دلہا تاجدار الانبیاء احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار گہربار میں ہدیہ درود و سلام نہایت ہی عقیدت کے ساتھ پیش کرنے کے بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام قبل صد احترام عزیز بزرگ و دوست مسلمان بھائیو دور و نزدیک سے تشریف لے کر آنے والوں حضور کے عاشق و حضور کے پروانوں حضور کے مستانوں حضور کی ختم نبوت پر پہرہ دینے والوں ناموس رسالت کا تحفظ کرنے والوں حضور کے عاشق و السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو عزیزان گرامی آج جس عنوان پر لب کو شیع کرنے والا ہوں بڑے انہماک کے ساتھ غور و فکر کے ساتھ تدبر کے ساتھ آج کا موضوع سید الاولیاء امام العارفین امام العاشقین امام الواصلین جناب سیدنا علی حجویری المعروف داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ آپ کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کرنا ہے کیونکہ آپ کا عرس بھی قریب ہے. اسی حوالے سے آج کا موضوع داتا صاحب ہے. زور سے کہہ دیں آج کا موضوع داتا صاحب ہے. تو بڑی توجہ کے ساتھ غور و فکر کے ساتھ تدبر کے ساتھ جو میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید سے چند الفاظ تلاوت کیے ہیں فرمایا بڑی توجہ کے ساتھ غور و فکر کے ساتھ جو میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید سے چند الفاظ تلاوت کیے ہیں اس میں رب لم یزل ارشاد فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے جنہوں نے اچھے عمل کیے اچھے عمل کیے فرمایا ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے جنہوں نے اچھے عمل کیے یعنی اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا مصطفیٰ کی رسالت کا اقرار کیا جنہوں نے رب کو بھی مانا اور اس کے رسول کو بھی مانا فرمایا ان الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے جنہوں نے اچھے عمل کیے جو اچھے عمل کرنے والا ہو جو نبی کی رسالت کا اقرار کرنے والا ہو فرمایا جس نے اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا جس نے رب کو ایک مانا مصطفیٰ کو رسول مانا فرمایا پھر رب فرماتا ہے سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدًّا پھر اللہ ایسے بندوں کی محبت کو ایمان والوں کے سینوں میں نقش کر دیتا ہے پھر اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کی محبت کو ایمان والوں کے سینوں میں نقش کر دیتا ہے وہ جہاں کہیں بھی ہو وہ جہاں کہیں بھی ہوں ان کا ذکر جاری اور ساری رہتا ہے اس لیے یہ وہ داتا علی حجویری ہے جنہوں نے اللہ کی توحید پر بھی ایمان لا کر رکھا مصطفیٰ کی رسالت پر بھی ایمان لائے اچھے عمل بھی کیے جن کی سیرت صورت کردار گفتار رفتار انداز خصائص کمالات میں فرمایا مصطفیٰ کے مخالفت نہیں کی دین کی مخالفت نہیں کی یہ وہ داتا علی حجویری ہے جنہوں نے ساری زندگی یا اللہ کا قرآن پیش کیا ہے یا محمد کا فرمان پڑھا
ساری زندگی اللہ کا قرآن پڑھا ہے، محمد کا فرمان پڑھا ہے، تو فرمایا اس آیت کے ضمن میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں، پھر اللہ نے ان کی محبت کو ایمان والوں کے سینوں میں نقش کر دیا ہے، اس لیے آج علی حجر